لو ਇਹੀ ਉਹ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਭਲਾ ਬੁਰਾ ਆਖੇ ਨਾ ਅਸਾਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣਾ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇਹ ਸਾਡਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਵਸਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਕ ਤੋਂ ਅੱਗਾ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਰਵੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਸੱਤ ਬਿਸਮਿਲਾ ਜਾ ਸਕਦਾ
جی کالے چینے بچے آ گئے ماشاءاللہ چیک کرو جوڑی عمر انہاں دے جناب کلی 8 8 8 8 مہینے عمر ہے ماشاءاللہ چیک کرو سونے بکرے ماشاءاللہ لمبے لچھ تے ماشاءاللہ جوڑا بہت ہی زبردست ٹاپ کلاس دا جوڑا چیک کرو بکرے ماشاءاللہ چنگیاں ویلاں دے وچ لمبے لچھ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دوویں کالے مکھی چینے چھبیس دس دو ہزار چوبیس ماشاءاللہ خوبصورت دیسی کراس بکری سیل ماشاءاللہ بکری کے پیچھے ایک نر ہے اچھا خاصا ماشاءاللہ بکری کے نیچے دودھ ہے تھان چڈے کی بہت ہی پیاری بکری ہے ماشاءاللہ لاہور میں ہوم ڈلیوری کے ساتھ ہوم ڈلیوری کے چارجز الگ سے ہوں گے بکری کے پیچھے ماشاءاللہ نر بچہ ہے بچہ بھی ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ہے خوبصورت ہے شوکر ہے ماشاءاللہ بکری کا تھان چڈے کا شوکر ہو تھن چڈے کا شوکر ہے بکری کے ماشاءاللہ اچھا خاصا دودھ ہے دیکھیں ماشاءاللہ بچہ دودھ پی رہا ہے پینے دو دیکھیں ماشاءاللہ نر بکری کا ماشاءاللہ دودھ پی رہا ہے اپنی ماں کا دیکھیں شوکر ہے ماشاءاللہ بہت ہی اچھا ماشاءاللہ بکری کے نیچے اچھا خاصا دودھ ہے چوبیس پچیس دس دو ہزار چوبیس ماشاءاللہ جمبو سائز کی مکھی چینی گبن بکری سیل بکری کا قد ہائٹ سائز وجود دیکھیں ہر لحاظ سے ایکٹیو ہے بڑے پیٹ میں یہ بکری ہے کنفرم گبن بکری ماشاءاللہ شوق کریں ہر لحاظ سے ایکٹیو موٹی تازی لاہور میں ہوم ڈلیوری کے ساتھ ہوم ڈلیوری کے چارجز الگ سے ہوں گے وائٹ آئی چپٹے سینگ لمبے کان ہے چوڑے سینے میں ماشاءاللہ یہ بکری ہے شوق کریں ہر لحاظ سے بے داغ تھن چڈے کا شوق کریں بیک سے ماشاءاللہ بالکل برابر ہے دودھ ہی اپنا خوش کر چکی ہے شوق کریں جانور کا جمبو سائز میں یہ بکری ہے